डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए मीठे मीठे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पासमान लाइव न्यूज़ और मैं हूं मियां मोहम्मद राशिद। नाज़रीन, मेरे शहर मेरा सासा के एपिसोड नंबर 9 के साथ हाज़िर हैं। आप लोगों के फीडबैक से हमें बड़ी हिम्मत और हौसला मिल रहा है। आज हमारे साथ जो मेहमान शायर हैं उनका तारफ़ करवाता चलूँ तो विहाड़ी शहर और ज़िला विहाड़ी की पहचान शायरी के हवाले से और उर्दू अदब के हवाले से अगर इनका नाम ना लिया जाए तो ये बिल्कुल ज़्यादती होगी। दूसरे शहर से यहाँ पर पोस्टिंग हुई लेकिन बिहारी के ही होकर रह गए। ये असल क्या माजरा है, आज के प्रोग्राम में हम आपकी उनसे मुलाकात करवाएंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए आपकी उनसे मुलाकात। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अकरम अतीक साहब, जो कि बज़ाहिर तो किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, लेकिन उनसे उनका तारफ़ उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब खुश आमदीद मेरा शहर मेरा सासा में। बहुत मेहरबानी कि आपने अपना वक्त निकाला। शुक्रिया आपका कि आपने इस काबिल समझा कि आप मेरा इंटरव्यू करें। डॉक्टर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। जाए पैदाइश कहाँ की है और इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? ये जाए पैदाइश आरिफ वाला की है और इब्तदाई तालीम भी वहीं से हासिल की। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल नंबर 2 से मैंने प्राइमरी का इम्तहान पास किया। गवर्नमेंट MC हाई स्कूल आरिफ वाला से मैट्रिक का इम्तहान पास किया। गवर्नमेंट कॉलेज आरिफ वाला से FA तक तालीम हासिल की और फिर BA करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में दाखिला लिया। पंजाब यूनिवर्सिटी से उसके बाद जो है MA उर्दू किया और पंजाब यूनिवर्सिटी ओरिएंटल कॉलेज ही से फिर PhD की। माशाल्लाह। डॉक्टर साहब, आरफ वाला की आपकी वो इब्तदाई तालीम भी है, जाए पैदाइश भी आरफ वाला, तो विहाड़ी कैसे आना हुआ? विहाड़ी मेरी पोस्टिंग हुई तो मैं आ गया। तो मेरा इरादा नहीं था, इरादा तो यही था कि कुछ अर्सा यहाँ ठहर के, तो जब कोई मौका बना तो आरिफ वाला जो है वो ट्रांसफ़र करवा लेंगे। लेकिन जब मैं यहाँ आ गया तो फिर कुछ अर्सा गुजारा तो शहर भी बड़ा पसंद आया। बड़ा कुशादा और पुरफ़ज़ा शहर है, शहर का शहर है, गांव का गांव है और मैं कुछ देहाती मिजाज का आदमी हूँ और लोग भी बहुत अच्छे हैं, तो लिहाजा यहाँ पे दिल लग गया है। और फिर जो है मेरी मिसेज जो है वो भी प्रोफेसर हैं, तो उनकी पोस्टिंग भी गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज बराए ख़वातीन बिहाड़ी में है, तो लिहाजा यहीं पे घर बना लिया फिर। अच्छा, भाभी की यहाँ से हैं या भाभी भी अरब वाला से आपके साथ ही आई थी? और दूसरा कि गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में वो एज ए किस सब्जेक्ट की वो लेक्चरर ना प्रोफेसर साहब हैं? उनकी मुस्तकिल रहाइश जो है वो बूरे वाला की है और उनकी पोस्टिंग भी चूँकि विहाड़ी ही में थी, तो विहाड़ी में रहते हुए ही मेरी शादी हुई। लेकिन शादी जो है आरिफ वाला में अंजाम पाई और एक ही शहर में दोनों की पोस्टिंग थी, तो लिहाजा मुनासिब समझा कि इसी शहर में जो है अपना मुस्तकिल मस्कन जो है वो बनाया जाए। भाभी भी शोभा उर्दू से हैं, आप भी शोभा उर्दू से, तो फिर तो अच्छी खासी आपकी वो सिटिंग होती होगी, बड़ा उर्दू के हवाले से बातचीत होती होगी। हाँ, ये बहुत अच्छा हुआ मेरे लिए। ख़ास तौर पे अगर मैं सोचूं तो घर का माहौल जो है उनकी वजह से बहुत अदबी है। अब ये है कि कुछ लोग सिर्फ़ MA कर लेते हैं अदब में और नौकरी हासिल कर लेते हैं और फिर पढ़ने पढ़ाने से आगे तक का शुगल नहीं होता। लेकिन जिस तरह मुझे किताबें पढ़ने का शौक़ है और किताबें जमा करने का शौक़ है, इसी तरह मेरी मिसेज़ को भी किताबें पढ़ने का शौक़ है, किताबें ख़रीदने का शौक़ है। तो अब जो सूरत हाल है, इससे कबल जो है हम लाहौर जाते थे, किताबें लेते थे, मुल्तान से भी लेते थे। लेकिन यह आजकल जो है हम घर बैठे जो है फ़ेसबुक पे लोगों ने कुछ अपनी एड्स दी होती हैं किताबों की, तो हम उनसे बाई डाक जो है किताबें मंगवा लेते हैं। मैं अपने टेस्ट की किताबें मंगवाता हूँ और मेरी मिसेज जो है वो अपने ज़ौक़ की किताबें मंगवाती हैं। तो फ़ायदा ये होता है कि उनकी मंगवाई हुई किताबें जो है वो मैं पढ़ लेता हूँ, मेरी मंगवाई हुई किताबें वो भी पढ़ लेती हैं और इस तरह से घर का माहौल जो है वो बहुत अदबी है। आप देखें बच्चे जो है वालिदैन की बड़ी ख्वाहिश है आजकल के वो साइंस पढ़े। मेरी बेटी है अब 10th क्लास में है, साइंस की स्टूडेंट है, लेकिन घर का अदबी माहौल होने की वजह से उसे उर्दू के सारे क्लासिकी शायरों के अदीबों के नाम याद हैं गैर महसूस अंदाज में, बग़ैर कोशिश के जो है मीर गालिब और आज के जदीद शायर और फिर जो है नसर निगार जो है
وہ ان کے نام آتے ہیں کیونکہ ہمارے ہاں وہ کتابیں آتی رہتی ہیں. اور سب پہلا شعر کتنی عمر میں کہا تھا، کچھ یاد ہے؟ آج جو یاد پڑتا ہے نا تو بچپن میں جو ہے میں عام طور پہ جو ہمارے اخبارات آتے ہیں تو مجھے یاد تھا کہ کس اخبار کا بچوں کا ایڈیشن جو ہے کس روز آتا ہے. تو جنگ اور نوائے وقت اور دیگر اخبارات جو تھے ان کے میں بچوں کے ایڈیشن پڑھا کرتا تھا. ان میں جو بچوں کی شاعری تھی وہ بہت شوق سے پڑھتا تھا. تو ہمارے گھر میں جنگ اخبار آتا تھا. ان دنوں رئیس امروہوی کا قطعہ چھپا کرتا تھا اس میں. تو میں وہ قطعہ بہت باقاعدگی سے پڑھتا تھا. اگر میں سوچوں تو میں نے جو مجھے یاد پڑتا ہے بچپن میں جو چیز میں نے لگاتار پڑھی ہے وہ رئیس امروہوی کے قطعات تھے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ایسے بچوں کے جو رسالے تھے تعلیم و تربیت اور پھول کلیاں وغیرہ یہ بھی پڑھتے تھے. نو نہال وغیرہ بھی پڑھتے تھے. اور جو ہے وہ ایسے لکھنے کی طرف طبیعت جو ہے مائل ہوئی. ایک شعر میں نے سنا اپنے کسی کلاس فیلو سے ان دنوں کے، شعر ہاتھی بھی مجھ سے ڈرتے ہیں، جو کہوں کام جھٹ سے کرتے ہیں. تو اس کو بنیاد بنا کے میں نے ایک کہانی لکھی 7ویں کلاس میں. اور یہ شعر جو ہے یہ اس کے سیاق و سباق میں اس کو بھی درج کیا اس میں کہیں. تو یہ کہانی میں نے پھول کلیاں نوائے وقت بچوں کے ایڈیشن میں بھیجی اور انہوں نے جو ہے وہ شائع کر دی. اور وہیں سے تقریباً 7ویں کلاس سے شعر کہتے تھے. جب ہم 9th کلاس میں گئے تو ہمارے ہیڈ ماسٹر صاحب ہوا کرتے تھے محمد حسین صاحب. انہوں نے ایک دن اسمبلی میں اعلان کیا کہ جو بچے اس طرح سے مختلف مشاغل سے دلچسپی رکھتے ہیں وہ اپنے اپنے ٹیچروں کو نام لکھوائیں، جس میں شاعری بھی تھی. تو ہم نے بھی لکھوا دیا. تو ہمارے استاد ہوا کرتے تھے حافظ شاہ محمد صاحب. تو ان کے پاس بیٹھ کے ہم کو جمعرات کو ایک پیریڈ ہوتا تھا شاعری سناتے. تو ہماری شاعری بے وزن ہوتی تھی لیکن ہمیں بھی شعور نہیں تھا چونکہ ہمارے وہ استاد صاحب بھی شاعر نہیں تھے. اس لیے اگر خیال ہوتا تو وہ ہماری حوصلہ افزائی کرتے. تو پھر جو ہے یوم قائد یوم اقبال جب آتا اور اس طرح کے دوسرے یادگار ایام ہوتے تو ہم کچھ طلباء تھے جو اپنی نظمیں لکھتے اور ان دنوں پیش کرتے. اور پھر جب کالج میں چلے گئے تو پہلی بار جو ہے میں نے ایک غزل جو ہے وہ ہمارے پروفیسر الفت رسول صاحب ہوا کرتے تھے، خود بھی شاعر تھے. تو میں نے انہیں پہلی بار ایک غزل دکھائی جو میں نے فرسٹ ایئر میں لکھی تھی. 8 شعر تھے اس میں. وہ مجھے ساتھ ہی لے گئے چلتے چلتے اسٹاف روم میں گئے اور اپنے کولیگز کو مخاطب کر کے کہا کہ بچے دی مینٹل اپروچ دیکھو. ایسے کہہ کے انہوں نے میرے شعر سنائے اور ساتھ مجھے یہ کہا کہ یہ 6 شعر آپ کے ٹھیک ہیں اور یہ 2 شعر جو ہیں ان میں تھوڑا تھوڑا جو ہے وزن کا مسئلہ ہے. تو اس وقت میں نے پہلی بار سنا کہ یہ کیا ہوتا ہے. پھر مجھے اس کے بارے میں قرید ہوئی اور گزرتے وقت کے ساتھ جو ہے میں نے مختلف کتابیں پڑھ کے اور اساتذہ سے جو ہے وہ سیکھا اور آہستہ آہستہ جو ہے بہتری آتی چلی گئی. ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ بڑا لمبا پیریڈ ہے آپ کا شاعری کا. اس سفر کے دوران کتنی کتابیں منظر عام پہ آئی ہیں شاعری کی آپ کی؟ میری 4 کتابیں جو ہیں وہ منظر عام پر آئی ہیں. یہ آپ کے سامنے ہیں، یاد کا موسم ہے. اس کے بعد جو ہے یہ کبھی سوچا نہ تھا. دونوں مجموعہ غزلیات ہے. جیسے کلیاں اچھال دے جو ہے یہ ہائیکو کا مجموعہ ہے اور اس کے ساتھ ہی یہ بچوں کے لیے منظوم پہیلیوں کی کتاب ہے، یعنی شعروں میں پہیلیاں ہیں. ابھی زیر طبع بھی کوئی ہے یا کہ ابھی سوچ رہے ہیں؟ بالکل زیر طبع ہے کہ آج کل جو ہے جو صورتحال ہے ہر وقت گھر رہنا ہوتا ہے. تو میں نے اپنی ساری شاعری جو ہے وہ نکالی ہے اور آج کل وہ میرے پاس ہی پڑی رہتی ہے اور میں سوچ رہا ہوں بلکہ آج کل اس پہ کام شروع کر دیا ہے. انشاءاللہ تھوڑے ہی عرصے بعد جو ہے ایک کتاب جو ہے میں انشاءاللہ شائع کروں گا. ڈاکٹر صاحب کچھ شعراء کرام ایک کونے میں بیٹھ کر چھپ کر دروازے بند کر کے بچوں سے دور ہو کے شعر کہتے ہیں. آپ کا شعر کہنے کا انداز کیا ہے کہ بس چلتے چلتے شعر کہہ دیا یا کہ آپ بھی ایسے علیحدہ سے ہو کے بیٹھ کے شعر کہتے ہیں؟ شاعری جو ہے نا اسے ایک ماحول تو چاہیے ہوتا ہے لیکن یہ ہے کہ وہ بات جو ہے نا کہ خیال آتا ہے جب وہ چاہتا ہے نہ کہ جب آپ چاہتے ہیں. تو کبھی بھرے مجمع میں بھی کوئی ایسی چیز یا ایسا کوئی منظر سامنے آ گیا یا ایسا کوئی خیال آ گیا اور شعر کی صورت میں ہی وہ اتر آیا تو ایسے بھی ہوتا ہے. لیکن زیادہ تر سکون کے لمحوں میں، تنہائی کے لمحوں میں جو ہے اشعار نازل ہوتے ہیں. ماشاء سے آپ کی 4 کتابیں منظر عام پہ آ چکی ہوئی ہیں. ہمارے ناظرین کے لیے بھی کوئی کلام پیش کیجیے.
جی میں آپ کو ایک غزل جو ہے اس کے چند شعر پیش کرتا ہوں۔ حوصلہ دے گا مگر بے حوصلہ کر جائے گا، حوصلہ دے گا مگر بے حوصلہ کر جائے گا، باتوں باتوں میں عجب ایک شوبدہ کر جائے گا، ایسے سلجھائے گا وہ ہمدرد میرے مسئلے، ایسے سلجھائے گا وہ ہمدرد میرے مسئلے، زندگی کو مسالہ در مسالہ کر جائے گا، اور آسان کرنے کی کوشش میں وہ، اور آسان کرنے کی کوشش میں وہ، اور مشکل مرحلہ کر جائے گا، اور پھر مقابل ہو رہا ہے آئینے کے آئینہ، پھر مقابل ہو رہا ہے آئینے کے آئینہ، پھر سے نادم آئینے کو آئینہ کر جائے گا، اور کوئی ہنگامہ ضروری تو نہیں اس کے لیے، کوئی ہنگامہ ضروری تو نہیں اس کے لیے، خاموشی میں ڈوب کر بھی سانحہ کر جائے گا، اور کہنے کو تو صلح جو ہے جانتے ہیں ہم اسے، کہنے کو تو صلح جو ہے جانتے ہیں ہم اسے، کم اگر ہے تو زیادہ فاصلہ کر جائے گا، اور قاعدے قانون سکھلائے گا وہ ایسے عتیق، قاعدے قانون سکھلائے گا وہ ایسے عتیق، دھیرے دھیرے ختم ہر ایک ضابطہ کر جائے گا، حوصلہ دے گا مگر بے حوصلہ کر جائے گا، باتوں باتوں میں عجب ایک شوبدہ کر جائے گا۔ جی ناظرین، آپ نے سنا ڈاکٹر اکرم تیغ صاحب کی شاعری۔ ڈاکٹر اکرم تیغ صاحب ہمارے سے موجود ہیں، آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک کمرشل بریک کے بعد، رہیے گا ہمارے ساتھ۔ آپ کو میرا شاعر میرا ساتھ میں پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ڈاکٹر اکرم تیغ صاحب آج ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ناظرین، اس سے پہلے کہ میں ڈاکٹر صاحب سے مزید بات کروں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ڈاکٹر صاحب صرف شاعری نہیں ہیں بلکہ ان کی شاعری پہ 2 تھیسس بھی لکھے جا چکے ہوئے ہیں، تو اس حوالے سے ان سے بھی بات بھی کرتے ہیں اور ان سے ان کی پسندیدہ غزل کی بھی فرمائش کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب، آپ ماشاءاللہ سے اتنی شاعری ہے آپ کی، تو اس ساری شاعری کو کیسے یاد رکھ لیتے ہیں، اور اپنی پسندیدہ غزل بھی ہمارے ناظرین کے لیے پیش کیجیے۔ یہ شاعری جو ہے کچھ چنیدہ ہی یاد رہ جاتی ہے، باقی تو لکھا ہوا رہ جاتا ہے، اور جہاں تک آپ نے یہ کہا کہ اپنی پسندیدہ کوئی کلام سنائے، تو شاعر کو عام طور پہ اپنا سارا ہی کلام بڑا پسند ہوتا ہے، تو چونکہ آپ موجود ہیں اور میاں ذیشان ایڈوکیٹ صاحب موجود ہیں، تو آپ کی موجودگی میں میری کوشش ہوگی میں آپ کو تازہ اور نیا کلام سناؤں، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اکثر شہر میں ہونے والے مشاعروں میں آپ دونوں بھائیوں کو مدعو کیا جاتا ہے، اور ماشاءاللہ سے آپ خود بھی شاعروں کی حوصلہ افزائی کے لیے کبھی کبھی جو ہے شعری محفل سجا لیتے ہیں، تو بجائے اس کے کہ میں آپ کو کوئی وہ کلام سناؤں جو آپ نے پہلے سے سنا ہوا ہے، میں آپ کو ایک تازہ غزل کے چند اشعار جو ہے آپ کی نظر کرتا ہوں۔ دیار حسن میں دل کا قرار بیچ دیا، دیار حسن میں دل کا قرار بیچ دیا، کچھ ایک بار نہیں بار بار بیچ دیا، دیار حسن میں دل کا قرار بیچ دیا، کچھ ایک بار نہیں بار بار بیچ دیا، اور جہاں جہاں تھی ضرورت وہیں وہیں ہم نے، جہاں جہاں تھی ضرورت وہیں وہیں ہم نے، فروخت کر دیا اخلاص پیار بیچ دیا، جہاں جہاں تھی ضرورت وہیں وہیں ہم نے، فروخت کر دیا اخلاص پیار بیچ دیا، اور دیا جو میں نے اسے اختیار تو اس نے، دیا جو میں نے اسے اختیار تو اس نے، میرے اصول میرا اقتدار بیچ دیا، دیا جو میں نے اسے اختیار تو اس نے، میرے اصول میرا اقتدار بیچ دیا، اور ہمارے وقت نے رخ کو نکھار بخشا تھا، ہمارے وقت نے رخ کو نکھار بخشا تھا، تمہارے وقت نے رخ کا نکھار بیچ دیا، اور کیا ضمیر کا سودا تمام عمر عتیق،
किया ज़मीर का सौदा तमाम उम्र अतीक, किसी को नक़द किसी को उधार बेच दिया, दियार हुस्न में दिल का करार बेच दिया, कुछ एक बार नहीं बार बार बेच दिया। डॉक्टर साहब बेहतरीन माशाल्लाह से अल्लाह ताला आपके कलम में मज़ीद क़ुव्वत अता फ़रमाए। बहुत से शुरा कराम बहुत से अलक़ाबात अपने नाम के साथ तखल्लुसात लगा लेते हैं, आपने डॉक्टर अकरम अतीक रखा, कोई तखल्लुस नहीं लगाया, क्या वजह है? ये जो है ना अतीक, इसमें तखल्लुस ही है। तो देखें कैसे ज़िंदगी में इत्तफ़ाक़ात होते हैं कि वो मैंने 7वीं क्लास से अपने तखल्लुस रखना शुरू किए और 10वीं 11वीं क्लास तक तखल्लुस बदलता चला गया। कभी मैंने ज़ार रखा, कभी आज़ाद रखा, जो मुझे याद पड़ते हैं, और मैंने अतीक भी अपना तखल्लुस रखा। और अल्लाह का मैं समझता हूँ कि ये कुदरत ख़ुद जो है ना अपने बंदों को किसी ख़ास तरफ ले जाने के लिए माहौल मुहैया करती है और उनकी तबीयत में ऐसे रुख ले आती है। तो इत्तेफाक की बात है, जो 7वीं क्लास में मेरी कहानी छपी उसमें मेरा तखल्लुस अतीक है। मेरा नाम असल में जो कागज़ात में है वो मोहम्मद अकरम है, यही नाम रखा गया मेरी संदों पे भी और मेरे शनाख्ती कार्ड में भी, और मेरे वालिदैन ने मोहम्मद अकरम ही मेरा नाम रखा। लेकिन मुझे डिक्शनरी देखने का भी शौक़ बचपन ही से था। तो ये जो लफ्ज़ है अतीक, इसका मानी मैंने देखा। इसका मानी था आज़ाद, इसका मानी था बरगुज़ीदा, और इसका मानी है पुराना। और साथ ही लिखा हुआ था कि काबा को बैतुल अतीक कहते हैं। एक इसका मानी आज़ाद और दूसरा काबा के साथ जो इसकी निस्बत बनती है बैतुल अतीक, तो मैंने इसे पसंद किया। और 7वीं क्लास में जब वो मैंने कहानी भेजी बच्चों के अखबार में, तो इसी के साथ छपी हुई है, मोहम्मद अकरम अतीक के नाम से, पूरे से अतीक उसमें तखल्लुस है। तो 11वीं क्लास तक तखल्लुस बदलता चला गया, कभी कोई, लेकिन जो है मुस्तकिल तखल्लुस जो है फिर अतीक जो है वो मैंने पसंद किया, और अतीक जो है वो तखल्लुस है। अहले ज़ौक़ अफराद से मुलाकात का एक सबसे बड़ा जो फ़ायदा रहता है वो ये रहता है कि उनके पास जो किताबों की लाइब्रेरी है उसका विज़िट करने का एक मौका मिल जाता है। तो बिल्कुल आज हम डॉक्टर अकरम अतीक साहब के साथ मौजूद हैं। आज हम उनकी लाइब्रेरी के एक कोने में ही खड़े हैं, क्योंकि उनकी लाइब्रेरी काफ़ी बड़ी और काफ़ी वसी है, जिसमें बेशुमार और सैकड़ों किताबें हैं। तो अब आइए डॉक्टर अकरम अतीक साहब से इस हवाले से बात करते हैं, और इनकी एक ताज़ा गज़ल जिसका रदीफ़ है गंदम, उस हवाले से उनकी वो गज़ल भी उनसे सुनने की कोशिश करते हैं। जी डॉक्टर साहब, लाइब्रेरी में माशाअल्लाह से काफ़ी सारी किताबें हैं, एक बड़ी सारी लाइब्रेरी आपके पास है, तो ये कैसे सभी को मैनेज कर रहे हैं? ये मेरे पास जो है तकरीबन जो है 4 हिस्सों में मुनक़सिम जो है वो लाइब्रेरी है, कि 2 कमरों में है। एक ऊपर कमरा है वो सारा किताबों से भरा पड़ा है, और ये टीवी लॉन्ज में एक छोटा सा पोर्शन, वो किताबें जो आम तौर पे जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है अप्रोच में रहें तो वो हम ला के यहाँ पे रख लेते हैं। ये वो किताबें होती हैं जो हमारे आजकल ज़ेर मुताला होती हैं। डॉक्टर साहब, आपकी वो एक रदीफ़ गंदम के हवाले से गज़ल आज के बड़े नाज़रीन की इनायत कीजिए। जी ज़रूर जनाब, के बिल्कुल ताज़ा गज़ल है। किया गया कभी जिसको शिकार गंदम का, किया गया कभी जिसको शिकार गंदम का, चला रहा है वही कारोबार गंदम का। किया गया कभी जिसको शिकार गंदम का, चला रहा है वही कारोबार गंदम का, और जिसे बहिश्त से गंदम ने कर दिया बेदखल, जिसे बहिश्त से गंदम ने कर दिया बेदखल, बना हुआ है वही शाहकार गंदम का, बना हुआ है वही शाहकार गंदम का। और शेर सुनिए, वजूद खैर में बोले वजूद शर में भी, वजूद खैर में बोले वजूद शर में भी, हमें नहीं है कोई एतबार गंदम का, हमें नहीं है कोई एतबार गंदम का। और वहाँ है दफन जहाँ पर थे खेत गंदम के, वहाँ है दफन जहाँ पर थे खेत गंदम के, ज़मीं को कर दिया वापस उधार गंदम का। वहाँ है दफन जहाँ पर थे खेत गंदम के, ज़मीं को कर दिया वापस उधार गंदम का।
اور ضمیر کی نہیں اپنے شکم کی سنتے ہیں، ضمیر کی نہیں اپنے شکم کی سنتے ہیں، ہمارے گرد کھنچا ہے حصار گندم کا، اور یہ ہم جو اپنے قصیدے سنائے جاتے ہیں، یہ ہم جو اپنے قصیدے سنائے جاتے ہیں، زباں پہ رقص کنا ہے خمار گندم کا، عتیق دانہ گندم جو چکھ لیا تو پھر، عتیق دانہ گندم جو چکھ لیا تو پھر، کبھی نہ ختم ہوا انتظار گندم کا، عتیق دانہ گندم جو چکھ لیا تو پھر، کبھی نہ ختم ہوا انتظار گندم کا، کیا گیا کبھی جس کو شکار گندم کا، چلا رہا ہے وہی کاروبار گندم کا۔ ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ سے بڑی عمدہ گفتگو آپ کے ساتھ رہی، ہمارے دیکھنے والے ناظرین کے لیے آپ کا کوئی پیغام آج کے اس حالات کے حوالے سے یا اوورال جب ہوئی؟ دیکھیں یہ پیغام جو ہے نا، شاعر جو ہے اس کی اپنی ایک دنیا ہوتی ہے، وہ ایک عالمگیریت کے خواب دیکھتا ہے، عالمگیر معاشروں کے خواب دیکھتا ہے، اور ساری دنیا میں پیار محبت اور مل جل کر رہنے کے خواب دیکھتا ہے۔ اور آج ہم جس صورتحال سے گزر رہے ہیں، ہمیں اسے سیکھنا چاہیے، ہمیں انسانوں سے پیار کرنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کس رنگ سے ہے، کس نسل سے ہے، کس مذہب سے ہے، بلا تفریق، کیونکہ ساری مخلوق خدا کا کنبہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سارے بندوں سے محبت کرنی چاہیے، اور جہاں جہاں بھی لوگ بیٹھے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ انسانیت پہلے ہے، باقی ساری چیزیں بعد میں ہے۔ لوگوں سے پیار کریں، پیار بانٹیں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ آج کل تو آپ دیکھتے ہیں، ادھر آپ نے ٹی وی کھولا ہے اور ادھر آپ فیس بک کھولتے ہیں تو میرا خیال ہے پتہ نہیں کتنی بار آپ روزانہ جو ہے انا للہ و انا الیہ راجعون کے جو کمنٹ جو ہے وہ پوسٹ کرتے ہوں گے وہاں پہ۔ تو محبت کریں، خوشیاں بانٹیں، خوش رکھیں اور خوش رہیں۔ جی بالکل، ڈاکٹر صاحب کا پیغام ہے کہ خوشیاں بانٹیں، خوش رہیں، خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رکھیں۔ آج آپ کو ہمارا یہ پروگرام کیسا لگا؟ آپ کے فیڈ بیک ہمیں انتظار رہے گا۔ آپ اپنا فیڈ بیک اسکرین پر چلنے والے نمبروں پر کال کر کے بھی دے سکتے ہیں، میسیج کر کے بھی دے سکتے ہیں۔ آپ ہمیں فیس بک پر اور یوٹیوب پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنے میزبان میاں محمد راشد کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہباں۔